سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کوئی بندہ مومن یوں ہی مجھ پر درود پڑھتا ہے تو ایک نورانی تھال میں فرشتے اسے سجا کے لے کے آتے ہیں، لیکن اگر کوئی میری محبت میں ڈوب کے پڑھتا ہے تو میں خود اپنے کانوں سے سنتا ہوں۔ تو محبت میں ڈوب کر کے پڑھیے صلی اللہ علیہ جو آپ نے نوری
سنی دعوت اسلامی زندہ باد امیر سنی دعوت اسلامی زندہ باد علماء اہل سنت زندہ باد علماء اہل سنت زندہ باد تشریف رکھیں درود پاک پڑھیں اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ حضور امیر سنی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا حافظ قاری محمد شاکر علی نوری ہمارے درمیان میں تشریف فرمائے حضرت کا خطاب ابھی ہمیں سماعت فرمانا ہے انشاءاللہ چند اشعار اور سماعت فرمائیں پیا گے جام محبت جو آپ نے نوری پیا گے جام محبت جو آپ نے نوری ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں کچھ ایسا کر دے